الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير صدق الله مولانا العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون ایمان لائے رسول اس پر جو کچھ اترا اس کی طرف اس کے پروردگار کی طرف سے اور ایمان والے بھی کلنا آمن باللہ وملائکتہ سب کے سب ایمان لائے اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر وکتبہ ورسلہ اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر لا نفرق بین احد من رسلی کہ ہم جدا نہیں کرتے کسی کو اس کے رسولوں میں سے آمنت باللہ وبآیاتہ معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عقیدہ ختم نبوت کے ثبوت کے سلسلے میں گزارشات کا سلسلہ آپ حضرات کے سامنے جاری ہے اور اس سلسلے کی آج یہ نویں مجلس ہے۔ قرآن کریم سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے ثبوت کے بارے میں جو آیات وارد ہوئی ہیں ان آیات میں سے یہ 26ویں آیت ہے جس سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ثبوت ملتا ہے، اور اس آیت کریمہ میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ثبوت دو طرح سے ملتا ہے۔ ایک تو یہ کہ یہ آیت کریمہ مسلمانوں کو صرف اس وحی پر ایمان لانے کو کافی بتلا رہی ہے جو آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو انبیاء علیہ السلام آئے ہیں ان پر نازل ہوئی۔ اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سلسلہ وحی جاری ہوتا تو لازم تھا کہ اس پر بھی ایمان لانا واجب ہوتا۔ دوسرے اس آیت کریمہ سے یہ ثابت ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسولوں میں سے کسی ایک کو بھی ایمان سے جدا نہیں کیا جا سکتا، بلکہ سب پر ایمان واجب ہے۔ کل آمن باللہ، تو اگر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نیا نبی آنے والا ہوتا
تو یقیناً قرآن کریم اس نئے آنے والے نبی کے بارے میں بھی اطلاع دے کر کے اپنے پیروکاروں کو اس نئے آنے والے نبی پر ایمان لانے کی تاکید کرتا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُمُ صَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ, فرمایا ایمان لاؤ اس وحی پر جو ہم نے نازل کی ہے اور جو تصدیق کرنے والی ہے اس وحی کی جو تمہارے پاس. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب کو خطاب فرمایا ہے کہ قرآن کریم جو تمہاری پہلی کتابوں تورات اور انجیل کی تصدیق کرتا ہے اس کے اوپر ایمان لاؤ. اس آیت کریمہ میں بھی قرآن کریم کے بعد کسی اور وحی پر ایمان لانے کا حکم نہیں ہے. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی اندر فرمایا قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس وحی پر جو اتری ہم پر. وما انزل على ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب, اور اس وحی پر جو اتری ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام پر اور اسحاق علیہ السلام پر اور یعقوب علیہ السلام پر, والاسباط اور اس کی اولاد پر, وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ اور اس وحی پر جو اتری موسیٰ علیہ السلام پر اور عیسیٰ علیہ السلام پر, والنبیون من ربیہم اور ان تمام نبیوں پر ان کے پروردگار کی طرف سے, لا نفرق بین احد منہم ونحن له مسلمون, ہم نہیں تفریق کرتے نہیں جدا کرتے ان میں سے کسی کو اور ہم ان سب کی تابعداری کرنے والے فرما برداری کرنے والے ہیں. اس آیت کریمہ نے ایک طرف تو یہ اعلان کیا کہ تمام انبیاء کی وحی پر ایمان لانا یہ فرض اور ضروری ہے, جس پر لا نفرق بین احد منہم فرما کر کے مقرر توجہ دلا دی گئی, اور دوسری جانب یہ بھی صاف طور سے بیان فرما دیا کہ ایمان لانا صرف اس وحی پر ضروری و فرض ہے جو آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء سابقین پر, یعنی ان انبیاء علیہ السلام پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دنیا کے اندر تشریف لائے ان پر نازل ہو چکی ہے. کسی جدید اور کسی نئی وحی کو ایمان میں درج کرنے کی ضرورت نہیں سمجھی گئی, جس سے قطعی طور پر یہ بات ثابت ہو گئی اور اس بات کا اعلان کر دیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اوپر نازل ہونے والی وحی آخری وحی ہے اور آپ کے بعد کوئی وحی نازل نہیں کی جائے گی. اس آیت کریمہ میں وما اوتیا ماضی کا صیغہ لایا گیا ہے اور ان نبیون اس کے اندر لام استغراق ہے. ان دونوں کو ملانے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو جو کچھ آسمانی کتابیں اور ان کے اوپر نزول وحی کا سلسلہ تھا وہ انہیں دیا جا چکا ہے, اور آسمانی کتابوں کے نزول اور سلسلہ وحی کا اب انقطاع ہو چکا ہے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہ تو کوئی نبی پیدا ہوگا اور نہ ہی کوئی وحی جو ہے اس کا نزول ہوگا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء کے اندر فرمایا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو دعویٰ کرتے ہیں
کہ وہ اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل کی گئی، اور ان کتابوں پر بھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نازل کی گئیں۔ اس آیت کریمہ میں بھی دعوی ایمان میں صرف آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء سابقین کی وحی کا ذکر کیا گیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی وحی کا ذکر نہیں کیا گیا، بلکہ وما انزل من قبلک کہہ کر کے اس بات کی طرف اشارہ کر دیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی وحی نازل ہونے والی نہیں ہے۔ ایسے ہی سورہ محمد کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم کفر عنهم سیئاتهم وأصلح بالهم، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اعمال صالحہ کیے، وآمنوا بما نزل علی محمد اور اس وحی پر ایمان لائے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، وہو الحق من ربهم اور وہ ان کے رب کے پاس سے امر واقعی ہے، کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم، اور میں ایسے لوگوں کی اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو مٹا دیں گے، ان کے گناہ ان پر سے اتار دیے جائیں گے اور ان کی حالت اچھی رکھے گا۔ اس آیت کریمہ بھی صاف طور پر وعدہ ہے کہ جو شخص آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ پر نازل ہونے والی وحی پر ایمان لائے گا تو ایسے انسان کی مغفرت کی جائے گی۔ تو اس وعدے کے اندر کسی دوسرے نبی کا آنا اور اس کے اوپر ایمان لانا یہ شرط قرار نہیں دیا گیا، جس سے معلوم ہوا کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا نہ ہوگا، ورنہ لازم ہوگا کہ یہ آیت منسوخ ہو اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کرنا انسان کو نجات نہ دلا سکے اس صورت میں جب کہ آپ کے بعد کسی اور نبی نے آنا ہونا ہوتا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء کے اندر فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم، فرمایا اے لوگو تمہارے پاس رسول آ چکا ہے حق بات لے کر، فآمنوا اس لیے تم اس رسول کے اوپر ایمان لاؤ، خیر لکم اس رسول کے اوپر ایمان لانا تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ اس آیت کریمہ میں اول تو یا ایوہ الناس کے ساتھ عام خطاب فرمایا، جس سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عمومِ بعثت کی طرف اشارہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سارے انسانیت کے لیے، اور اس اشارے کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ثبوت پیش کیا گیا، اور پھر فآمنوا خیر لکم فرما کر کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کو مدار نجات قرار دے کر بتلا دیا گیا کہ آپ کے بعد اور کوئی نبی نہیں ہے کہ جس کے اوپر ایمان لانا واجب ہو۔ اسی طرح سورہ نساء کے اندر چھٹے سپارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا، اے لوگو تم کو پہنچ چکی تمہارے رب کی طرف سے سند، یعنی آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، اور وانزلنا الیکم نورا مبینا اور اتاری ہم نے
تمہارے اوپر واضح روشنی یعنی قرآن مجید. اس لیے فرمایا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ. جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کو مضبوط پکڑا تو ان کو داخل کرے گا اپنی رحمت کی اندر، اپنے فضل کی اندر. اس آیت کریمہ سے بھی دو طرح سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ثبوت ملتا ہے. ایک تو اس لیے کہ یہ آیت یا ایوہ الناس کے ذریعے سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عموم بعثت کو ثابت کرتی ہے، اور قیامت تک آنے والے دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں ان تمام انسانوں اور تمام نسلوں کے لیے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کو فرض قرار دیتی ہے. جس سے معلوم ہوا کہ آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا آفتاب قیامت تک اسی طرح سے چمکتا دمکتا رہے گا. اور دوسرے یہ آیت کریمہ آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ پر نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید پر ایمان لانے والے کے لیے جنت اور جنت کی نعمتوں کا وعدہ کرتی ہے. جس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی دنیا کے اندر آنے والا نہیں ہے، کوئی اور نبی پیدا ہونے والا نہیں ہے. ایسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مائدہ کے اندر چھٹے سپارے میں فرمایا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام. فرمایا تمہارے پاس آیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نور، روشنی، آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں، وکتاب مبین اور کھلی ہوئی کتاب یعنی قرآن مجید. یہدی بھی اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام، جن سے اللہ تبارک و تعالی ہدایت کرتا ہے سلامتی کے راستے کی ان کو جو تابع ہوئے اس کی رضا مندی کے. اس آیت کریمہ سے بھی پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید کے سوا کسی اور نئے نبی یا نئی وحی پر ایمان لانے کے بغیر ہدایت اور دخول جنت کا وعدہ کیا گیا ہے، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہر قسم کی نبوت کا انقطاع ہے، ہر قسم کی نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا گیا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہ تو کوئی کتاب نازل ہونے والی ہے اور نہ کوئی نبی آنے والا ہے. ایسے ہی سورہ اعراف کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ. سو میں لکھ دوں گا اپنی رحمت ان لوگوں کے لیے جو ڈرتے ہیں اور ادا کرتے ہیں زکوٰۃ، وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ اور وہ لوگ جو ہماری آیتوں پر یقین رکھتے ہیں. الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا الذین، یہ وہ لوگ ہیں، یتبعون الرسول النبی الامی الذی، کہ جو اس نبی امی کی تابعداری کرتے ہیں. الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والانجيل، جس کی صفات کو یہ اہل کتاب اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے. اس آیت کریمہ سے بھی پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور نبی پر ایمان لائے بغیر جنت اور مغفرت کا وعدہ ہے. اگر بقول مرزا غلام احمد قادیانی علیہ ما علیہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد
किसी किस्म का जिल्ली या बुरूजी रंग के अंदर किसी नबी ने आना होना होता दुनिया के अंदर, तो ये कुरान का वादा हरगिज़ पूरा ना हो सकता। तो इस आयत करीम में साफ तौर पर इस बात का जिक्र कर दिया गया कि यत्तबिउन अर-रसूल अन-नबी अल-उम्मी, कि अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों के लिए अपनी रहमत का वादा फरमा रहे हैं कि जो उस रसूल जो नबी उम्मी है उसके ऊपर ईमान लाने वाले हैं। सूरह आराफ के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ। बस जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए और जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत और मदद की, وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ और ताबेदारी की उस नूर की, उस किताब कुरान मजीद की जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उतरा है, तो फरमाया कि उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, वही लोग फलाह पाने वाले हैं, मुराद को पहुंचने वाले हैं। यह आयत करीमा मुतलक प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर खत्म नबूवत का सिलसिला ख़त्म होने की तरफ इशारा कर रही है और इस बात की तरफ कि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी और नबी पर ईमान लाने के बगैर ही हर तरह की फलाह और बहबूद का वादा है उन पर के जो इस किताब के ऊपर और इस नबी के ऊपर ईमान लाए। ऐसी अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरह आराफ के अंदर फरमाते हैं فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْأُمِّيِّ الَّذِي يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ। ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے بھیجے ہوئے نبی امی پر، جو ایمان لاتا ہے اللہ پر اور اس کے سب کلام پر اور اس کے تابع ہو جائے، तो फरमाया कि वह तबीउहु लअल्लकुम तहतदून, कि तुम उस नबी के ताबे हो जाओ, अगर तुम उसकी ताबेदारी एहतियात करोगे तो तुम हिदायत पा जाओगे। मालूम हुआ कि आका इनामदार सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी इंसान की हिदायत का सबब और ज़रिया है। तो इस आयत करीमा से भी प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत साबित हुई। ऐसी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह अनफाल में फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु अतीउल्लाह व रसूल, ए ईमान वालों इताअत इख्तियार करो अल्लाह की और उसके रसूल यानी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इससे भी खत्म नबूवत का सबूत मिलता है। ऐसे ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह अनफाल के अंदर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि वर्रसूल इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम, ए ईमान वालो अल्लाह का हुक्म मानो और उसके रसूल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम, जबकि बुलाए तुमको एक काम पर कि जिस काम के अंदर तुम्हारी जिंदगी है। इस आयत करीमा से भी मुतलकन खत्म नबूवत साबित होती है। फिर इसी तरह सूरह अनफाल के अंदर फरमाया वातीउल्लाह व रसूलहु वला तनाज़ऊ फतफशलू फतज़हब रीहुकुम, कि इताअत इख्तियार करो अल्लाह की, हुक्म मानो अल्लाह का और उसके रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और आपस में न झगड़ो कि आपस में झगड़ने की सूरत के अंदर तुम नामर्द हो जाओगे और तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। ऐसे ही अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अनफाल के अंदर फरमाया
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی آپ کے لیے کافی ہے اور ان مسلمانوں کے لیے بھی جو آپ کی اتباع اختیار کریں. تو اس میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو نجات کے لیے کافی قرار دے کر کے ختم نبوت کا ثبوت دے دیا گیا. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ توبہ کے اندر فرمایا وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. فرمایا مسلمان اطاعت کرتے ہیں اللہ کی اور اس کے رسول کی، اور ایسے ہی لوگوں پر اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے گا. بے شک اللہ تبارک و تعالی زبردست ہے، حکمت والا. سورہ تغابن کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. فرمایا ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور اس نور یعنی قرآن کریم پر جو ہم نے نازل کیا، اور اللہ تبارک و تعالی تمہارے تمام اعمال سے خبردار ہے. اس آیت کریمہ میں بھی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے کا ذکر ہے اور قرآن کریم پر ایمان لانے کا ذکر ہے. پہلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نبی پر ایمان لانے کو شرط نجات نہیں بنایا گیا، بلکہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ پر نازل ہونے والی کتاب قرآن کریم پر ایمان لانے کو کافی بتلایا گیا ہے. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی نے سورہ صف کے اندر فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا حل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. اے ایمان والو، حل ادلکم علی تجارہ، کیا میں نہ بتاؤں تم کو ایک ایسی تجارت، ایک ایسی سوداگری، تنجیکم من عذاب علیم، کہ نجات دے تم کو، بچا دے تم کو دردناک عذاب سے. اور وہ تجارت کیا ہے؟ تؤمنون باللہ ورسولی، کہ ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، اور اپنی جان اور مال سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے کے اندر جہاد کرو. ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، یہ تمہارے لیے بہت ہی بہتر ہے اگر تم سمجھ رکھتے ہو. اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ذات پر اور اپنے رسول حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کو ایک بہترین نفع مند تجارت قرار دی ہے، اور اسی ایمان کو عذاب آخرت سے بچانے کا ذریعہ بتایا گیا ہے. اس میں کئی شرط نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی کوئی ذلی یا بروزی نبی آئے گا اور اس پر بھی تم نے ایمان لانا ہے. اگر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سلسلہ نبوت ختم نہ ہوتا تو آنے والے اس نئے نبی کا بھی ذکر کیا جاتا اور اس پر ایمان لانے کا ذکر کیا جاتا. سورہ حدید کی اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر، کہ تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، اور اس مال میں سے خرچ کرو جس میں تمہیں پہلوں کا قائم مقام بنایا گیا ہے.
فالذین آمنوا منکم، پس جو لوگ تم میں سے ایمان لائے، وانفقوا، اور اللہ رب العزت کے راستے کے اندر مال خرچ کیا، لہم اجر کبیر، فرمایا کہ ایسے لوگوں کے لیے بہت بڑا اجر اور بہت بڑا ثواب ہے۔ اس آیت کریمہ میں اس اجر کبیر کا، بہت بڑے ثواب کا وعدہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے ساتھ، کسی بعد میں آنے والے نبی پر ایمان لانے کو شرط نہیں کیا گیا، خواب و تشریح ہو، ذلی ہو یا بروزی، ایسی اللہ رب العزت نے سورہ جمعہ کے اندر فرمایا، والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اللہ رب العزت وہ ذات ہے جس نے بھیجا امیوں کے اندر، ان پڑھوں کے اندر ایک رسول انہی میں کا، یتلو علیہم آیاتہ، پڑھتا ہے ان پر اس کی آیتیں، وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کو سنوارتا ہے اور سکھاتا ہے انہیں کتاب اور حکمت اور عقل مندی کی باتیں، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ وہ اس سے پہلے صریح گمراہی میں پڑے ہوئے تھے، وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور آخرین کی طرف، اوروں کی طرف جو ابھی ان سے ملے نہیں ہیں، اور وہی ہے زبردست حکمت والا۔ اس آیت کریمہ میں وآخرین منہم لما یلحقوا بہم فرما کر کے صاف طور پر یہ بتا دیا گیا کہ آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف اپنے موجودہ زمانے کے لوگوں کے لیے نبی اور رسول ہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کا سلسلہ آخرین تمام آنے والی نسلوں کے لیے بھی محیط اور شامل ہے۔ لما یلحقوا بہم، جو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک کے اندر پیدا نہیں ہوئے تھے، قیامت تک جتنی بھی انسانیت دنیا کے اندر آتی رہے گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام انسانیت کی طرف، ان تمام نسلوں کی طرف نبی اور رسول ہیں۔ اور یہی بات امام ابن کثیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس آیت کریمہ کی تفسیر کے ضمن میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے نقل فرمائی ہے، فرماتے ہیں کہ ففی ھذا الحدیث دلیل علی ان ھذہ سورۃ مدنیۃ وعلی عموم بعثته صلی اللہ علیہ وسلم الی جمیع الناس، اس حدیث میں دلیل ہے کہ یہ سورۃ، یعنی سورۃ جمعہ، یہ مدنیہ ہے، اور اس پر بھی کہ آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور بعثت الی جمیع الناس، تمام انسانیت کے لیے، تمام عالموں کے لیے، تمام لوگوں کے لیے عام ہے۔ لِأَنَّهُ فُسِّرَ قَوْلُهُ تَعَالَى وَآخَرِينَ مِنْهُمْ بِفَارِسَ وَلِهَذَا كَتَبَ كُتُبَهُ إِلَى فَارِسَ وَالرُّومَ وَغَيْرَهُمْ مِنَ الْأُمَمِ يَدْعُوهُمْ إِلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ وَإِلَى اتِّبَاعِ مَا جَاءَ بِهِ، فرمایا کہ آیت مذکورہ میں وآخرین منہم کی تفسیر حدیث بخاری میں فارس سے کی گئی ہے، اور اسی وجہ سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فارس اور روم وغیرہ کی طرف دعوت نامے بھیجے اور انہیں اسلام کی طرف دعوت دی۔ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور دوسرے بہت سارے علماء تفسیر نے وآخرین منہم
لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ کے بارے میں بیان فرمایا کہ اس سے مراد ہوا الْعَاجِمُ كُلُّ مَنْ صَدَقَ النَّبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم مِنْ غَيْرِ الْعَرَبِ، کہ وَآخَرِنَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ سے مراد وہ عجمی لوگ ہیں جو غیر عرب ہیں اور جن لوگوں نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی ہے، یعنی قیامت تک آنے والے تمام انسان، چاہے وہ عرب ہوں یا عجم۔ ایسے امام ابن کثیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس آیت کریمہ کے ضمن میں ابن ابی خاتم کی روایت سے نقل کیا کہ ان فی اسلاب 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 رجال ونساء من امتی یدخلون الجنت بغیر حساب، کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے کہ بے شک میری امت کے مردوں اور عورتوں کی پشت در پشت ایسے لوگ ہوں گے جو بغیر حساب کے جنت کے اندر داخل ہوں گے۔ اور پھر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس بات کی تائید کے اندر اور اس کی شہادت کے اندر اس آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی، ثم قرأ وآخرین منہم لما یلحقوا بہم، یعنی بقیت من بقی من امت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرین منہم لما یلحقوا بہم تلاوت فرما کر کے فرمایا کہ اسے مراد یہ ہے کہ آخری سے مراد وہ لوگ ہیں جو امت محمدیہ میں قیامت تک آنے والے ہیں۔ تو اس آیت کریمہ سے اس بات ثابت ہو گئی کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کا دائرہ قیامت تک آنے والی تمام نسل انسانی پر محیط اور شامل ہے، اور قیامت تک آنے والی تمام نسلیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے احاطہ میں داخل ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نئے نبی کی نہ ضرورت ہے اور نہ گنجائش۔ ایسی اللہ رب العزت نے سورہ یوسف کے اندر فرمایا، قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے ھذہ سبیلی کہ یہ میرا طریقہ ہے، میرا راستہ ہے، ادعو الی اللہ کہ میں تمہیں اللہ رب العزت کی طرف بلاتا ہوں، اور یہ بلانا پوری بصیرت کے ساتھ ہے، پوری دلیل کے ساتھ ہے، اور اس بصیرت کے اوپر میں بھی اور میرے ساتھ والے بھی ہیں۔ اس آیت کریمہ میں انا و من اتبعنی کے الفاظ سے اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ حق کی طرف دعوت دینے والے، حق کی طرف بلانے والے آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور وہ صحابہ اکرام اور علماء امت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی تابعداری کرنے والے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروکاری کرنے والے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے من اتبعنی کی تفسیر کی اندر فرمایا کہ یعنی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کانوا علی احسن طریقۃ واقتصد ہدایۃ، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین جو بہترین طریقہ اور ہدایت پر تھے۔ اگر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور نبی نے دنیا میں پیدا ہونا ہوتا تو لازمی تھا کہ وہ بھی بصیرت کے ساتھ دعوت حق دینے والے افراد میں شمار کیا جاتا۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس نئے نبی کا ذکر بھی موجود ہوتا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دعوت حق کے لیے آتا۔ قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی،
پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر اپنا اور اپنے صحابہ کا ذکر کیا تو بقول مرزا غلام احمد قادیانی علیہ ما علیہ کہ کسی اور ذلی یا بروزی نبی نے دنیا کے اندر آنا ہوتا تو اس آیت کریمہ میں صحابہ سے پہلے اس کا بھی ذکر کیا جاتا اور پھر صحابہ اکرام کا ذکر ہوتا، پھر علماء امت کا تذکرہ ہوتا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں صرف پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا، صحابہ اکرام اور علماء امت کا ذکر فرمایا، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی مبعوث ہونے والا نہیں ہے۔ ایسے ہی سورہ نساء کے اندر اللہ نے فرمایا لَكِنِ الرَّاسِحُونَ فِي الْعِلْمِ مِنْهُمْ وَالْمُؤْمِنُونَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ۔ لیکن وہ لوگ جو راسخ ہیں علم کے اندر، علم پر ثابت ہیں اور ایمان والے ہیں، یؤمنون بما انزل الیک، وہ ایمان لاتے ہیں اس وحی پر جو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، وما انزل من قبلک، اور اس وحی پر، ان کتابوں پر، ان صحیفوں پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء پر نازل ہوئی۔ ایسے ہی سورہ نور کے اندر فرمایا انما کان قول المؤمنین اِذَا دُوُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ أَن يَقُولُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ ایمان والوں کی بات یہ تھی کہ جب بلائے ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف ان میں فیصلہ کرنے کے لیے تو کہے ہم نے سنا اور ہم نے مانا، اور ایسے ہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ اور سورہ نوری کے اندر اللہ رب العزت فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ۔ کہ جو لوگ اللہ اس کے رسول یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے، وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ، اور اللہ سے ڈرے اور بچیں، تو ایسے ہی لوگ جو ہے فرمایا کہ مراد کو پہنچنے والے فائزین ہیں، کامیاب ہونے والے۔ اور فرمایا کہ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اے محبوب آپ فرما دیجئے کہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو۔ اور سورہ نوری کے اندر فرمایا وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا، اگر تم اللہ کی اطاعت کرو گے، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو گے، تو تہتدو، ہدایت پا جاؤ گے۔ اور فرمایا وَاقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، قائم کرو نماز اور ادا کرو زکوٰۃ اور اطاعت کرو رسول یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، شاید تم پر رحم ہو۔ اور فرمایا انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولی، ایمان والے کون ہیں؟ ایمان والے وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اور سورہ یاسین کے اندر اللہ رب العزت فرمایا انما تنذر من اتبع الذکر وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ، کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو صرف ایسی شخص کو ڈرا سکتے من اتبع الذکر وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ، جو نصیحت پر چلے اور اندیکھے رحمان سے ڈرتا رہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فبشرہ بمغفرہ واجر کریم، آپ ان کو مغفرت کی اور بہترین اور عمدہ اجر کی خوشخبری سنا دیجیے۔ اصل نور کے اندر فرمایا انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولی، ایمان والے وہ ہیں جو یقین لائیں
جو ایمان لائیں اللہ پر اور اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اور سورہ احزاب کے اندر فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا, کہ جس نے اللہ کی اطاعت کی, اللہ کے رسول کی اطاعت کی, تو اس نے بہت بڑی کامیابی جو ہے وہ حاصل کر لی. تو ان تمام آیات میں آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی وحی کے اوپر ایمان لانے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آنے والے انبیاء کی وحی پر ایمان لانے کو کافی بتلا کر قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے صرف آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو مدار نجات قرار فرمایا ہے. اور اسی کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی جنت کا اور مغفرت کا وعدہ فرمایا. اگر دنیا میں وحی کے نزول کا اور نبوت اور رسالت کا سلسلہ جاری ہوتا تو اس وحی پر ایمان لائے بغیر کوئی انسان جنت اور جنت کے درجات کا اور رحمت اور مغفرت کا مستحق نہیں ہو سکتا تھا. تو معلوم ہوا کہ نبوت اور رسالت کا سلسلہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ختم کر دیا ہے. آپ کے بعد کسی بھی شکل کے اندر نہ تو کوئی وحی آ سکتی ہے اور نہ کسی شکل کے اندر کوئی نبی آ سکتا ہے. سبحانک اللہ وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.